आला हजरत सरकार फरमाते हैं जिसको बारे दो आलम की परवाह नहीं, ऐसे बाजू की कुव्वत पे लाखों सलाम। और सबसे बड़े दाता हमारे आका क्या हमारे नबी फरमाते हैं, क्या हमारे नबी उनको भी अता फरमाते हैं जो मांग रहे हो, और उनको भी अता फरमाते हैं जो नहीं मांगते हो। मांगने पर अता हो तो इसको अरबी में करम कहा जाता है, और बिना मांगे अता हो तो इसको अरबी में जूद कहते हैं। और आला हजरत सरकार तर्जुमानी फरमाते हैं वाह क्या जूदो करम है, साहेब बतहा तेरा नहीं सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा धारे चलते हैं अता के, वो है कतरा तेरा, तारे खिलते हैं सखा के, वो है जर्रा तेरा। और वो सारे जमन फरमाते हैं मिलता नहीं क्या क्या दो दहा को तेरे दर से एक लफ्ज नहीं है कि तेरे लब पर नहीं है। और मुफ्ती आजम सरकार फरमाते हैं बेनवा को बेसदा मिलता है सरकार से, दूध पीते बेटे को माँ से बेसदा मिलता नहीं। जहन में रखो जैसे हमारे हुजूर वैसा कोई, जैसे हमारे नबी वैसा मोहब्बत से या कोई पैदा हुआ न है न होगा। आला हज़रत सरकार फरमाते हैं तेरा कद तो नादिर दहर है, कोई मिस्र हो तो मिसाल दो, नहीं गुल के पौधों में डालियां के समर में चलवे के चमन में सर्वे समा नहीं। वो कमाल हुस्न हुजूर है कि घुमाने नक्श जहां नहीं, यही फूल खाब से दूर है, यही शर्मा है कि धुआं नहीं। आप जा रहे मार्केट में, एक शेर ने आपको अपनी तरफ मुतवज्जे कर लिया, आकर्षित कर लिया, बड़े जज्बे और हौसले से आप दुकान की तरफ बढ़े, मगर जैसे ही आपने सेब को हाथ में लिया उसमें दाग नजर आया, आपने वापस रख दिया। दुकानदार ने पूछा आप बड़े जज्बे हौसले से आए थे, फिर आपने वापस क्यों रख दिया? आप कहोगे मैंने सेब के हुस्न को देखा था तो मैंने इसको मुंतखब किया था, मगर जब हाथ में लेकर देखा तो इसमें दाग नजर आया। अब ये दाग वाला सेब हमें नहीं चाहिए, दाग वाला फल हमें नहीं चाहिए। दुनिया का हर दाग हैसियत को गिराता है, कीमत को घटाता है, हुस्न को मिटाता है, मगर ये इसके रसूल का दाग है जिसके दिल पर लग जाता है न पूछो उसका हाल क्या होता है। दिल पर इसके रसूल का दाग लगा है, उसकी रूह रोशन, उसकी फिक्र रोशन, उसका शौर रोशन, उसका ज़मीर रोशन, उसकी दुनिया रोशन हो जाती है। और जब दुनिया से जाने लगता है तो आला हज़रत की जुबान में घूम घूम करके ये कहते हुए जाता है लहद में इसके रुखे सर का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चिराग लेके, अंधेरी रात सुनी थी चिराग लेके चले। ऐ मेरे प्यारे मैंने देखा दुनिया पे नजर डालो, हज़रत आदम की आदमियत लीजिए, हज़रत नूह की शुजाअत लीजिए, हज़रत शीश की मार्फत लीजिए, हज़रत इलियास का वक़ार लीजिए, हज़रत दानियाल की मोहब्बत लीजिए, हज़रत इब्राहिम की खुल्लत लीजिए, हज़रत इस्माइल की कुर्बानी लीजिए, हज़रत इसहाक की रज़ा लीजिए, हज़रत याकूब का एतमाद लीजिए, हज़रत इसहाक की रज़ा लीजिए, हज़रत यूसुफ का हुस्न जमाल लीजिए, मूसा का जलाल लीजिए, यूसुफ का ईसा का कमाल लीजिए। और गुलशने खूबी के सारे फूलों को जमा करके एक हसीन गुलदस्ता बनाइए और उस पर रंगे बेमिसाली फेर दीजिए, तो आमिना के लाल की तस्वीर में बन जाएगी, मदीने वाले महबूब का जमाल सामने आ जाएगा। जैसे आसमान पे 14वीं का चांद सितारों की अंजुमन में बेमिसाल है, ऐसे तमाम अहले कमाल की अंजुमन में आमिना का लाल मजमू ने जब लैला को देखा तब आशिक हुआ था, फरहाद ने शीरी का जमाल देखा तब आशिक हुआ था, शहजादी बल्ख को देखने के बाद हम दिल हारे थे। मगर आज पूरी दुनिया पे नजर डालो, चालीपुर खजूरी हो, तरौली हो, बाराबंकी हो, उत्तर प्रदेश का कोई खित्ता हो, हिंदुस्तान का कोई हिस्सा हो, पूरी दुनिया में बर्रे अदन हिंदो पाक में पूरी दुनिया में नजर डालो, आज दुनिया उनके आशिकों से भरी हुई है और हकीकत पुकार रही है। दुनिया का हर महबूब अपना चेहरा दिखाकर आशिक बनाता है, मदीने वाला अपना नाम सुनाकर आशिक। अल्लाह ने ऐसा बेमिसाल महबूब दिया है, ऐसा बेमिसाल महबूब दिया। मेरे प्यारे दोस्तों बुजुर्गों, मैं आपको बताऊं मिशकात शरीफ जिल्दे सानी सफ़हा 515 फसले सालिस हदीस नंबर 2 अन अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल इन्नल्लाह तआला फ़द्दला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अलल अंबिया व अला अहलिस समा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं अल्लाह ताला ने अपने हबीब को सारे नबियों से अफजल पैदा फरमाया और अल्लाह ने अपने महबूब को सारे फरिश्तों से अफजल पैदा फरमाया। ना फरिश्तों में कोई ऐसा है जैसे हमारे नबी हैं, ना नबियों में कोई वैसा है जैसे हमारे नबी हैं। आला हज़रत सरकार फरमाते हैं वो कुंवारी पाक मरियम
وہ نفر تو فی قدم ہے جب نشان آدم مگر آمنہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا یہی بولے سدرا والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے ایک نے ایک بنایا اور وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستہ بتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا۔ اب اتنا حوالہ سننے کے بعد اب باطل کے نوالا نہ بننا یہ علی پور کھجوری کرولی بازار اور پورا اتر پردیش کا ہر خطہ جو سرکار والے پاک عالم پناہ حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت سرکار مفتی اعظم ہند حضور خادم الاکابر حضور سیدنا سرکار علیہ رسول مارہروی خانواد برکات یا خانواد اشرفیہ یا خانواد وارثیہ یا خانواد رضویہ خانقاہ رضویہ سے وابستہ ہیں انشاءاللہ ان کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا نہ گمراہ کر پائے گا اس لیے کہ ہر نماز کے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہم یہی دعا کرتے رہتے ہیں یا خدا جسم میں جب تک میری جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے شامیانہ پر جبریل کر ہے تربت پر مستعش کے محمد کی پہچان رہے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے میرے مولا نزا کے وقت سلامت ہم سب کا ایمان کی سلامتی کی ہمیشہ دعا کرنی چاہیے۔ اب آپ میلاد کی گھڑیاں آپ کو بتا دوں میلاد کی گھڑیاں آپ کو سنا دوں ہمارے پیارے آقا علیہ السلام کی آمد کا مقدس مہینہ ہے وہ وقت قریب آ رہا ہے میرے پیارے آپ کل بھی سوئے ہیں آپ کل بھی سوئیں گے لیکن کل کا سونا نصیب کے لیے تھا آج کا نہ سونا حبیب کے لیے تھوڑی دیر رسپانس ملنا چاہیے آپ کی جانب سے تھوڑی دیر آنکھیں کھول کر دل کا دروازہ کھول کر آپ میری بات کو سنیے میلاد کی گھڑیاں بیان کر رہا ہوں سرکار کی دادی نے سرکار کے دادا سے گزارش کی کیا گزارش کیا توجہ کا طالب ہو دعاؤں کا طالب سرکار کی دادی نے سرکار کے دادا سے کہا میرے سرتاج بیٹی آمنہ کو سمجھاؤ مکے کے حالات الگ ہیں مکے کا دستور الگ ہے بیٹی آمنہ سے کہو جب کسی کے شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے تو نئے کپڑے نہیں پہنا جاتا خوشبو نہیں لگایا جاتا سرکار مدینہ کی دادی نے جب سرکار کے دادا حضرت عبدالمطلب سے کہا تو حضرت عبدالمطلب نے کہا تو عورت ذات ہے تو ہی سمجھا دے کہا میں نے کئی مرتبہ سمجھانے کی کوشش کی لیکن جیسے ہی میں آمنہ کے قریب جاتی ہوں میری زبان پہ تالا ہی لگ جاتا ہے میں کچھ کہہ نہیں پاتی سرکار کے دادا حضرت عبدالمطلب حضرت طیبہ طاہرہ پاکیزہ بی بی آمنہ کے قریب آئے اور آنے کے بعد کہا بیٹی مکے کا دستور الگ ہے مکے کا حالات الگ ہیں مکے کا دستور یہ ہے کہ یہاں شوہر کے انتقال کے بعد نیا کپڑا نہیں پہنا جاتا خوشبو نہیں لگایا جاتا بیٹی خوشبو نہ لگایا کرو نیا لباس نہ پہنا کرو تو سرکار کی والدہ پیاری امی جان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہا ابو جان میں کوئی خوشبو نہیں لگاتی میں کوئی نئے کپڑے نہیں پہنتی معاملہ یہ ہے کہ جب سے آپ کے بیٹے کی امانت ہمارے شکم میں آئی ہے میرے حالات بدل گئے میرے کیفیت بدل گئی جب میں راستے سے گزرتی ہوں وادیوں سے گزرتی ہوں تو پیڑ پودوں سے پتھروں سے یہ آواز آتی ہے نبی کی امی تمہیں سلام ہو نبی کی امی تمہیں سلام ہو اب یہاں پر ایک بات بتا دوں ہم سلام پڑھیں لوگ تانا دیتے ہیں کہ بریلوی مسلک والے ہیں بتاؤ پتھروں کا کون سا مسلک تھا ان پیڑ پودوں کا کون سا مسلک تھا میرا دل بولا میرے پیارے دوستو ان برے مذہب والوں کو ان کا عقیدہ مبارک ہو ہم بریلوی والوں کو ہمارا ہمیں مسلک مبارک ہو ہم کسی کی جے بھی جے ہم کیوں پکاریں کیا غرض ہم کو ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ یا رسول اللہ درود شریف پڑھیں اللہم صلی سرکار کے دادا حضرت عبدالمطلب کا بیان سرکار کی والدہ بی بی آمنہ کا بیان اور سرکار کو دودھ پلانے والی دائی حضرت حلیمہ سعدیہ کا بیان یہ تین بیانات تو آپ سن لیجئے 10-5 منٹ میں اس کے بعد انشاءاللہ صلاۃ و سلام پڑھ لیا جائے میں آپ کو تھکانا نہیں چاہتا وہ پیغام دینا چاہتا ہوں جو مولانا نے عشاء کے بعد سے لے کر اب تک آپ کو دیا ہے اسی پیغام کو سن کر کے جاؤ نبی کی بارگاہ میں جھوم کر کے درود پاک کا تحفہ پیش کرو تو میں آپ کے سامنے وہ باتیں عرض کروں اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک امام علیک الصلاۃ والسلام کتاب کا نام خصائص کبریٰ شریف مصنف کا نام حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کتاب کا نام نعمت کبریٰ اور
اس کے مصنف اس کے لیکھک اور رائٹر کا نام علامہ حجر مکی، کتاب کا نام اخبار الاخیار، اور اس کے لیکھک اس کے مصنف اور رائٹر کا نام حضرت عبدالحق محدث دہلوی رضی اللہ تعالیٰ ابر رحمت تیرے مرکز پر گہر باری کرے، حشر تک شان کریمی ناز برداری کرے، فنا کے بعد بھی باقی ہے شان رہبری تیری، خدا کی رحمتیں ہو اے امیر کارواں تجھ پر ان بزرگوں نے ہمیں عشق رسول کا پیغام دیا، نبی کی محبت کا جام پلایا۔ میرے پیارے دوستوں بزرگوں، اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہے۔ میرے پیارے آقا سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کی امی جان حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جب میرے شہزادے کی ولادت کا وقت قریب ہوا تو مجھے میٹھا میٹھا درد 12 بجے کے بعد آدھی رات کے بعد مجھے احساس ہوا۔ میں نے اپنے ایک رشتہ دار خاتون سے کہا کہ جب مکے کی دائی کو بلا کے لاؤ۔ مکے کے دائی کو بلانے کے لیے جب نبی کی رشتہ دار خاتون گئیں، پہلی دائی نے منع کر دیا، دوسری نے منع کر دیا، تیسری نے منع کر دیا، چوتھی نے منع کر دیا، چوانے سے منع کر دیا، اس لیے کہ نبی جو دنیا میں تشریف لا رہے ہیں ابھی نبوت کا اعلان نہیں ہوا ہے۔ میرے آقا مولا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہے۔ سرکار کو یتیم سمجھ کر کے کہ بے باپ کے ہیں، اگر باپ ہوتا تو انعام و اکرام دیتا، باپ ہوتا تو دولت دیتا، پیسے دیتا، باپ نہیں ہے تو انعام و اکرام کون دے گا؟ حضرت جبریل امین نے حضرت جبریل امین سے اللہ رب العزت تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے جبریل جاؤ، میرے محبوب کی آمد کا وقت ہے، میرے نبی کی آمد کا وقت ہے، جاؤ دائی کا انتظام کرو۔ کہاں مولا کہاں سے دائی کا انتظام کروں؟ کہاں میں نے اسے دائی کا انتخاب کیا ہے جن کی زبان بھی پاک ہے، جن کے ہاتھ بھی پاک ہے، جن کی آنکھیں بھی پاک ہے، نگاہیں بھی پاک ہے، جن کا عقیدہ بھی پاک ہے۔ پہلی دائی حضرت حوا، دوسری دائی حضرت حاجرہ، تیسری دائی حضرت مریم، چوتھی کے بارے میں اختلاف ہے مگر چوتھی کا نام بھی بتایا جاتا ہے۔ چوتھی دائی کا نام حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ حضرت جبریل گئے تو حکم رب العالمین ان کی قبروں میں جا کر کے کہا، رب تبارک و تعالیٰ نے کہا، اے جبریل کئی 100 سال ہو گئے ان کو انتقال کیے ہوئے، لیکن قبر پہ جا کے آواز لگانا تیرا کام، قبر سے اٹھانا میرا کام۔ جا کر کے آواز دیا، حضرت حوا کھڑی ہو گئی، حضرت مریم کھڑی ہو گئی، حضرت حاجرہ کھڑی ہو گئی، حضرت آسیہ کھڑی ہو گئی۔ کہا کیوں آئے ہو، کیوں بلا رہے ہو؟ کہا رب نے بلایا ہے، چلو سب مکے کی مقدس سرزمین پر چلو، نبی کی آمد ہے، میرے آقا کی ولادت باسعادت کا وقت قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ اور کہا اے حاجرہ اور اے حوا، جب جانا میرے نبی کی ماں تم سے پوچھیں کہ تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو، تو یہ نہ کہنا ہم نبیوں کی مائیں ہیں، یہ کہنا اے آمنہ تیری خادمہ بن کر کے آئے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، نبی کی بارگاہ میں آئی، حضرت حاجرہ نے پیشانی کو بوسہ دیا، کسی نے ہاتھوں کو بوسہ دیا، کسی نے قدموں کو بوسہ دیا۔ سیدہ آمنہ نے سر اٹھایا، کہا میں تمہیں پہچانتی نہیں ہوں، اس سے پہلے میں تمہیں کبھی دیکھا نہیں، تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو؟ سب نے اپنا تعارف کرایا، کہا تم تو میرے لیے ادب کا مقام رکھتی ہو، تم تو نبیوں کی مائیں ہو۔ سب نے ایک زبان ہو کر کہا، اے آمنہ تم تو عام نبیوں کی مائیں ہیں مگر تجھے مبارک ہو، تو نبیوں کے سلطان کی ماں بننے والی ہے، امام الانبیاء کی ماں بننے والی ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، پیاری امی جان حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، رسول اللہ کی امی فرماتی ہیں، میرے آنگن میں شہر میں چھوٹے چھوٹے پرندے منڈلا رہے تھے، ان کے جو بازو تھے وہ سبز تھے، ان کے جو چونچ تھے وہ سرخ تھے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، حضرت بی بی آمنہ نے کہا، مولا یہ پرندے میں نے اس سے کبھی پہلے اپنے آنگن میں نہ دیکھے، یہ پرندے کیسے کہاں سے آئے؟ کہا آمنہ مجھ سے نہ پوچھو، پرندوں سے سوال کرو، یہ خود جواب دیں گے۔ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مولا بے زبان مخلوق ہیں، یہ بولتے نہیں ہیں۔ کہا اس سے پہلے نہ بولے لیکن آج یہ بولیں گے۔ میرے پیارے دوست بزرگوں، ہیرے جواہرات موتی کی بارش کر رہے ہیں۔ حضرت آمنہ نے اپنے زبان میں پوچھا تھا، پرندوں نے اپنی زبان میں بتایا تھا، اے آمنہ مبارک ہو، امام الانبیاء کی آمد ہے، ہم نبی کی آمد کی خوشی منا رہے ہیں۔ سرکار کے دادا حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا، میں نے دیکھا اچانک کعبہ گر گیا، کعبہ جھک گیا۔ میں نے رب کی بارگاہ میں عرض کیا، میرے پروردگار سارے آئے، دنیا کے جتنے لوگ ایمان والے آئے، اس نے کعبے کا طواف کیا، کعبے کے سامنے سر جھکایا، مگر کعبہ کسی کے سامنے نہ جھکا۔ یہ آج کس کے لیے جھکا ہے، کس کے لیے گرا ہے؟ کہا عبداللہ
अब्दुल मुत्तलिब मुझसे न पूछो, काबे से पूछो। कहा ये गार पत्थर से बना है। मौला ये बोलता नहीं। कहा इससे पहले न बोला मगर आज बोलेगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अल्लाह की बारगाह में सवाल किया। उधर काबा बोला, इमाम आशिका क़िबले दिलोजा इमाम अहमद रज़ा फादिल बरेलवी ने कलम उठाया और काबे की जुबान में आला हज़रत ने पैगामे मोहब्बत और इश्क़ में और आपको बताया। गौर से सुन तू रज़ा, काबे से आती है सदा, मेरी आंखों से मेरे प्यारे का रौज़ा देखो। हाजी आओ शहंशाह का रौज़ा देखो। काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। सरकार के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं, हज़रत बीबी आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूल पाक की प्यारी अम्मी जान फरमाती है कि मेरे से शहजादे की विलादत बासआदत हुई तो मैंने शाम के महल्लात को देख लिया, इतनी रोशनी हुई। बीबी आमिना फरमाती है कि मेरे गोद में मेरी आगोश में मेरा शहजादा था। अचानक बादल का एक टुकड़ा आया, मेरा बच्चा मेरी आगोश से गायब हो गया, मेरी आंखों से ओझल हो गया, नजर से दूर चला गया। मैं हैरानी और परेशानी के आलम में थी। ज़ैब से आवाज आई, आमिना परेशान होने की जरूरत नहीं है, जो दूसरों को हिदायत का रास्ता दिखाने आए हैं वो कहीं गुम नहीं हो सकते। उनको अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों पर उठा लिया है। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे फरिश्ते उनको गुस्ल देने ले गए हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, जब सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की प्यारी अम्मी जान फरमाती हैं कि मेरे शहजादे जब मेरी गोद में आए तो मैंने देखा सब्ज लिबास था, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथों में कुंजियां थी, चाबियां थी। ग़ैब से आवाज आ रही थी, आमिना तुम्हें मुबारक हो, अल्लाह ने अपने हबीब को अपने तमाम खजानों का मालिक व मुख्तार बना दिया है। सरकार अब्दुल मुत्तलिब जब खाने काबा के तवाफ से फारिग हुए तो वहां से चल करके शहजादे की जियारत करूं, पोते को देखूं, मगर दरवाजे पर जब आए तो दहलीज पर दरवाजे की चौखट पर एक तलवार लिए एक फरिश्ता बैठा है। कहा अंदर किसी को जाने नहीं दिया जाएगा, अंदर जाने की इजाजत नहीं है, इसलिए कि तमाम हुराने जन्नत तमाम फरिश्ते अंबिया इकराम नबी की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर रहे हैं। जब तक वो जियारत न कर ले, दुरूद व सलाम का नजराना न पेश कर ले, जब तक किसी को अंदर जाने की इजाजत नहीं है। अब मेरे प्यारे दोस्तों बुजुर्गों, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है, मैंने 2 साल तक मुस्तफा जान रहमत को दूध पिलाया। जब मैं अपने कबीले बनू साद से चली थी तो मेरे साथ में आने वाली मेरे कबीले की दाइयां सहेलियां मेरे साथ चली, और जब चलने के बाद मेरी ऊँटनी लागर और कमजोर थी, जगह जगह बैठ जाती थी, मैं चाबुक पे चाबुक लगाती, ऊँटनी चलने का नाम नहीं ले रही थी। मेरे साथ में आने वाली दाइयां मुझसे पहले मक्का शरीफ पहुंच गईं, जा करके तमाम अमीरों वजीरों के बच्चों को लिया और अमीरों कबीरों को बच्चों को लेकर के वापस हो गई। मैं पहुंची, मैंने तमाम बच्चे तलाश किए, कोई बच्चा न मिल सका। मायूस होकर बादले नख्वास्ता खाने काबा हरम पाक में आए और काबा में आकर के रब की बारगाह में दुआ करती हैं, मौला अगर से मैं गंदी हूँ फिर भी तेरी बंदी हूँ, अगर कोई बच्चा मुझे ना मिला यहाँ से खाली वापस जाऊंगी तो साथ में आने वाली दाइयाँ मुझको ताना देंगी, इसलिए परवरदिगार कोई बच्चा तो मुझको मिल जाए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब खाने काबा का तवाफ कर रहे थे, हज़रत हलीमा सादिया दुआ कर रही थी। कहा आने वाली खातून जाओ सैयदा आमिना के दहलीज पर चली जाओ, उनसे कह दो रहमत नूर वाला बच्चा मुझे दे दो। हज़रत हलीमा सादिया आती है, दरवाजे पर दस्तक देती है, अंदर से आवाज आती है कौन? कहा मेरा नाम हलीमा सादिया है, कबीले बनू साद से मेरा ताल्लुक है, मैं दाई हूँ, दूध पिलाना मेरा काम है, बच्चे की तलाश में आई हूँ। कहा अंदर आ जाओ। हज़रत हलीमा सादिया फरमाती है एक नूरानी सफेद चादर थी जो मेरे सरकार के मुकद्दस नूरानी बदन पे पड़ी हुई थी। सैयदा आमिना ने कहा हे आने वाली खातून तुम्हारा आना मुबारक हो, मगर सुन लो जिस बच्चे को तुम ले जाना चाहती हो बच्चे का बाप दुनिया में नहीं है, बच्चा यतीम है। कहा है सैयदा आमिना मुझे शहजादे की जियारत तो कराओ, बच्चे का जमाल तो दिखाओ। चादर मुबारक जब चेहरे से हटाया तो हज़रत हलीमा सादिया ने कहा ए बीबी आमिना, अरे इसी बच्चे को तुम यतीम कह रही थी। कहा जिसका बाप दुनिया में न हो जमाना उसको यतीम ही कहता है। कहा तुम यतीम कहो, तुम्हारे शौहर का इंतकाल हुआ है, मगर हम इनको यतीम नहीं कहेंगे, ये यतीम नहीं मालूम होते, यतीमों के आका मालूम होते हैं, यतीमों के मावा मलजा मालूम होते हैं। ऐसे हलीमा सादिया फरमाती हैं मैं मुस्तफा जान रहमत को लेकर के चली, जब अपनी सवारी पर अपनी ऊँटनी पर बैठी तो उसके रफ्तार में तेजी हुई, जब वो चली और भागी
تو مکے کے بازار والوں نے مجھ سے پوچھا اے حلیمہ سعدیہ تو نے سواری کب بدل دی ہے؟ کہا ہے لوگوں سواری نہیں بدلی ہے، سوار بدل گیا ہے۔ حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں میرا آگے گزر ہوا، میں نے دیکھا سامنے ایک تالاب ہے جس میں پانی کا قطرہ نہیں ہے، لیکن جب سوکھے تالاب کے کنارے سے یہ رحمت النور والی سواری آگے گزر گئی، میرے دل میں خیال آیا لاؤ میں دیکھوں کہ تالاب سے کتنا آگے آ گئی ہوں۔ تو جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو تالاب پانی سے لبریز نظر آ رہا، پانی سے بھرا نظر آ رہا ہے۔ حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں میرا آگے گزر ہوا، میں نے دیکھا ایک درخت ہے، ہریالی نہیں ہے، سبزہ نہیں ہے، سب شاداب نہیں ہے، اس میں پتیاں نہیں ہیں، ہریالی نہیں ہے، مگر جب سوکھے درخت کی سوکھی شاخوں کے نیچے سے یہ رحمت و نور والی سواری آگے گزر گئی، میرے دل میں خیال آیا لاؤ دیکھوں میں درخت سے کتنا آگے آ گئی ہوں۔ جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ہریالی قربان ہو رہی ہے، شادابی قربان ہو رہی ہے۔ حلیمہ سعدیہ نے آدھی رات کے وقت اپنے گھر کا دروازہ کھولا، دروازہ کھولنے کے بعد حضرت حلیمہ سعدیہ مصطفیٰ جان رحمت کو لے کر اپنے گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ جب صبح ہوئی تو ان کے قبیلے کے نوجوان اٹھا، در ادھر دیکھا، دائیں بائیں دیکھ کر کے صبح خاموش کی طرح کھڑا رہ گیا۔ تھوڑی دیر میں دوسرا نوجوان اٹھا، پہلے والے نوجوان نے کہا میرے بھائی ذرا میرے قریب آ جاؤ، مجھے بتاؤ ہم سو رہے ہیں یا جاگ رہے ہیں؟ کہا یہی تو مجھے تم سے پوچھنا تھا، ہم سو رہے ہیں یا جاگ رہے ہیں؟ تب تک تیسرا نوجوان اٹھا، اس نے دونوں نے اس کو آواز دیا، کہا میرے بھائی آؤ، ہم دونوں فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں، ذرا تم یہ بتا دو ہم سو رہے ہیں یا جاگ رہے ہیں؟ کہا بہتر یہ ہے میں تنہا تمہارا فیصلہ کروں، تم دونوں مل کر میرا فیصلہ کر دو، میں سو رہا ہوں یا جاگ رہا ہوں؟ کہا مسئلہ کیا ہے؟ کہا جوانی کے نشے میں ہم سو گئے ہو، بادل آیا ہو، برس کے چلا گیا ہو، مگر تعجب اس بات کی ہے کل صبح تک ہریالی نہیں تھی، راتوں رات ہریالی کہاں سے آئی؟ کل صبح تک سبزہ نہیں تھا، راتوں رات سبزہ کہاں سے آیا؟ کل صبح شادابی نہیں تھی، راتوں رات شادابی کہاں سے آئی؟ کل صبح تک بغیر موسم کے درختوں میں پھل نہیں تھا، راتوں رات بغیر موسم کے درختوں میں پھل کیسے آ گیا؟ کل تک جانوروں کے تھنوں میں دودھ نہیں تھا، جانوروں کے تھنوں میں دودھ کیسے آ گیا؟ حلیمہ سعدیہ نے اپنے گھر کا دروازہ کھولا اور کہا اے لوگوں یہ راتوں رات کی بات نہیں بلکہ کسی ذات کی بات ہے، تم نے ابھی دیکھا تو تعجب کر رہے ہو، ان کو جب میں مکے سے لے کر چلی تھی جدھر سے یہ گزر گئے ہیں برکتیں نازل ہوئی ہیں، رحمتیں نازل ہوئی ہیں، اللہ کی رحمتوں برکتوں کا نزول ہوا ہے، مصطفیٰ جان رحمت دنیا میں تشریف لائے۔ کوئی اطلاع درود شریف پڑھیں۔ سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلیہ وآلہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ بالکل مختصر میں شارٹ میں سنیں، حلیمہ سعدیہ فرماتی 2 سال میں نے دودھ پلایا، مگر جب میں نے داہنے کستان سے دودھ پلانا چاہا پیغمبر نے دودھ پی لیا، نہ بائیں طرف سے دودھ پلانا چاہا پیغمبر نے آنچل سے منہ باہر نکال لیا۔ دنیا بڑی ترقی کر رہی ہے، سائنس ہمیں بتاتی ہے، میڈیکل لائن کے لوگ بتاتے ہیں کہ دائیں چھاتی کے بنسبت بائیں چھاتی میں دودھ زیادہ ہوتا ہے نسبتاً جس چھاتی کا دودھ پیغمبر چھوڑ رہے ہیں اس میں دودھ زیادہ ہوتا ہے۔ جب پیغمبر کی بارگاہ میں سوال کیا گیا یا رسول اللہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو اپنی ماں حضرت آمنہ کی گود میں ہے تو دائیں سائڈ سے بھی دودھ پی رہے ہیں، بائیں سائڈ سے بھی دودھ پی رہے ہیں، حلیمہ سعدیہ کی گود میں ایک سائڈ سے دودھ پی کر کے دوسری سائڈ سے چھوڑ کر کے میسج کیا دینا چاہتے ہیں؟ تو پیغمبر فرماتے ہیں اے لوگوں میں سماجک نیائے کا پیغمبر ہوں اور حلیمہ سعدیہ کی گود میں سماجک نیائے کا شیلا نیاز کر رہا ہوں۔ اس سے پہلے کہ امریکہ آنکھ کھولے، اس سے پہلے کہ روس میں بیداری آئے، اس سے پہلے کہ بھارت یہ کہے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، اس سے پہلے کہ دنیا ترقی کرے، میں بتا رہا ہوں، میں سمجھا رہا ہوں کہ میں سماجک نیائے کا پیغمبر ہوں۔ اگر میں دونوں سائڈ سے دودھ پی لوں گا تو ایک حقدار حق سے محروم ہو جائے گا، اس لیے کہ حلیمہ سعدیہ کا اپنا دوسرا بیٹا عبداللہ بھی دودھ پی رہا ہے، اگر دونوں سائڈ سے دودھ پی لوں گا تو ایک بچہ بھوکا رہ جائے گا۔ میں دنیا میں حقداروں کا حق مارنے کے لیے نہیں بلکہ حقداروں کا حق دلانے کے لیے دنیا میں آیا ہوں، حقداروں کا حق دینے کے لیے آیا ہوں۔ پیغمبر دنیا میں تشریف لائے ہیں تب انقلاب آیا ہے، یہ نبی کی سیرت اور نبی کے چرتر کا یہ پربھاؤ ہے کہ جب پیغمبر آئے تھے تو مکے میں آگ لگی تھی، جب پیغمبر آئے تھے تو غریب رو رہا تھا، کوشت ہوا تھا بغل تھا، بیوہ کو لوگ ابھاگن سمجھتے تھے، بدھوا کو منحوس کہتے تھے، چنانچہ اس کا تھوڑا سا اثر آج بھی ملتا ہے۔ اگر کوئی
पंडित जी सुबह सुबह लोटा लेकर निकलते हैं, और अगर कोई बेवा नजर आती है, कोई विधवा नजर आती है, तो लोटा लेकर वापस चले आते हैं, अपने घर में चले जाते हैं, फिर बाहर निकलते हैं, फिर कोई विधवा नजर आई, फिर वापस चले जाते हैं। मैंने कहा अगर किसी पंडित को बुरे काम से रोकना हो, से बेवाओं को दरवाजे पर बैठा दो, न बाहर निकलेगा, न लफड़ा होगा। तुमने विधवा को मनहूस कहा, बेवा को अभागन कहा, मगर आओ दुनिया में जब पैगंबर तशरीफ लाते हैं तो कुंवारा पैगंबर है, नौजवान पैगंबर है, कमाले मर्दानगी वाला पैगंबर है, उरूज इंसानियत का पैगंबर है, मेराज इंसानियत पर फाइज पैगंबर है। वो पैगंबर जो अपनी पहली शादी करते हैं तो किसी कुंवारी से नहीं, 40 साल बेवा से करते हैं। जमाने को मैसेज पैगाम देते हैं, ये दुनिया वालों जो तुम्हारी निगाह में अभागन है वो पैगंबर की निगाह में सुहागन है। इसलिए मेरे प्यारे, जब नबी दुनिया में तशरीफ लाए तो बहुत ही बुरा माहौल था। नबी की सीरत और नबी के चरित्र का प्रभाव है। पैगंबर आए थे तो गरीब रो रहा था, शोषित वातावरण था, शोषित वर्ग करा रहा था, बड़ी मछलियां छोटी मछलियों को खा रही थी। कुरैश के अरब के गुंडे दूसरों को गरीब कहकर, शूद्र कहकर, नीच समझकर दुर्व्यवहार कर रहे थे। जब अबू जहल ने गरीबों को अपने बराबर नहीं बैठने दिया, अबू लहब ने गरीबों को अपने बराबर नहीं बैठने दिया, ये समाज विरोधी था, ये इंसानियत का दुश्मन जब नंगा नाच नाचने लगे थे, तो ऐसे माहौल में पैगंबर तशरीफ लाते हैं। और जब पैगंबर इंकलाब लाते हैं तो सिर्फ इतना फरमाते हैं, तुम शूद्र कहलाना क्यों पसंद करते हो, तुमको बैकवर्ड क्यों चाहता है, तुम फॉरवर्ड क्यों नहीं हो जाते। कहा बैकवर्ड हूँ, फॉरवर्ड कैसे हो जाऊँ, कहा कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाओ, तुम फॉरवर्ड हो जाओगे, तुम अल्लामा के बगल में बैठ सकते हो, तुम मुफ्ती के बगल में बैठ सकते हो, तुम मुहद्दिस के बगल में बैठ सकते हो। दुनिया तुम्हें चमार कहती रहेगी, लेकिन जब इस्लाम की छत्र छाया में आकर इस्लाम के दामन में पनाह लोगे तो तुम सरदारों के बगल में बैठ सकते हो। एक ये सब में खड़े हो गए, महमूद हो गया, न कोई बंदा रहा, न कोई बंदा नवाज। इस्लाम शांति का मजहब है, इस्लाम अमन का मजहब है, इस्लाम दस्तूर का मजहब है, इस्लाम कानून का मजहब है, इस्लाम ज़ाब्ते अखलाक का मजहब है, इस्लाम बंदगी का मजहब है, इस्लाम पाकीज़ा जिंदगी का मजहब है, इस्लाम रसूल की अदाओं का नाम है, इस्लाम रसूल के चरित्र का नाम है, इस्लाम रसूल के किरदार का नाम है, इस्लाम रसूल की लाइफ स्टाइल का नाम है, इस्लाम रसूल के किरदार का नाम है, इस्लाम रसूल का कैरेक्टर का नाम है। चार यार का नाम इस्लाम है, असहाबे किरार का नाम इस्लाम है, औलिया रुज़गार का नाम इस्लाम है, इस्लाम गौसे आदम का नाम है, इस्लाम गरीब नवाज का नाम है, इस्लाम बंदा नवाज येसु दराज का नाम है। खुदा की कसम, अगर गौसे आदम की तकरीर सुन लो तो इस्लाम मालूम हो जाए, इमाम अहमद रजा की तहरीर पढ़ लो तो इस्लाम मालूम हो जाए। गली गए गौसे आदम की तकरीर भी इस्लाम है, इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी की तहरीर भी इस्लाम है, और जिसने दोनों को मान लिया उसकी तकदीर भी इस्लाम है। नूरे खुदा है, कुफ्र की हरकत पे खंदा दन, फूंकों से ये चिराग बुझाया न जाएगा। वाखिर दावाना